صلواتک علیہ و علی آبائہ فی حاضر سات و فی کل سات من سات اللیل و النہار ولیوں و حافظ و قائد و ناصر و دلیل و عین حتاو تسکنہ و رزقاتہ و تمتعو فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد وجل فرجاں قائم آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. دوئے ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری باواز بلند صلوات. پھر بھی صلوات پڑھو باواز بلند. نوکری شروع کرو جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی جل وعلا وبعد فلا یرا وکربا فشاہدا نجوا مالک الملک وتبرا تدبیرا سلوا. سلوات پر ہو باواز بلند. اشرف الانبیاء الرسول المصدق والمصطفی الامجد والمحمود الاحمد سیدنا ونبینا وشفیع ذنوبنا وطبیب قلوبنا وبالقاسم محمد. میرا دل چاہے سارا کچھ تک غلام باس رتن صاحب سنا. اجازت ہے جی سلوات پڑھو مل کے باواز. قسمت نال اوندے سو دے لف والے ਕਈਆਂ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਕਰ ਈਦ ਲਈਏ ਕਈਆਂ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਕੁਝ ਖੱਟਿਆ ਨਹੀਂ ਕਈਆਂ ਕਰਨ ਵਿੱਚੋਂ ਕਰ ਦੀਦ ਲਈਏ ਕਿਸੇ سید لئیے ایک رات ستا پیر مومنا دا مرضی اللہ دی ساری خری. سلوات پڑھو مل کے باواز بلند. کیا بات ہے کیا بات ہے. اوہ اللہ
جس جگہ پر میرے مولا کی ثنا ہوتی ہے, جس جگہ پر میرے مولا کی ثنا ہوتی ہے, جس جس جگہ پر میرے مولا کی ثنا ہوتی ہے, جس جگہ پر میرے مولا کی ثنا ہوتی ہے, ابھی جا
बेटा अबेजा माशाल्लाह सियान जाकिर अल बैत भाई आमिर अब्बास जाफरी।